Alla Hazrat Azimul Barkat Imam Ahl Sunnat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Barelvi Rahmatullahi Taala Le Aapka Bada Hi Pyara Likha Gaya Kalam Hai Nematain Baantta Jis samt wo zeeshaan gaya Nematain baantta Jis samt wo zeeshaan gaya Saath hi رحمت کا قلم دان گیا نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ زیشان گیا زیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا کوئی لب خاموش نہ رہے میرے ساتھ مل کے پڑھیں ساتھ ہی منشی رحمت کا قلمدان گیا اور اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری بات لکھی فرماتے ہیں کہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا دل ہے وہ دل جو تیری سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا اور آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے کل نہ مانیں گے قیامت میں تو گر مان گیا کل نہ مانیں قیامت میں تو گر مان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا اور انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا گیا انہیں جانا انہیں مانا نام رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا اور جان و دل ہوش و خرد
سب تو مدینے پہنچے جان و دل ہو شوخیرد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بہت ہی